سبحان اللہ سبحان آپ جی ہیں آپ جی ہیں جناب سیدہ آپ کو عزت عطا فرمائے آج کی مجلس کا ثواب آپ کے نام ہے مولا آپ کو سلامت رکھے اب میرے جی بسم اللہ جی دوبارہ پڑھے میں بھی یہ کہہ رہا ہوں ہم نے ایسے نہیں یوسف مجلس کا خطاب دیا اچھا جی ایک سیکنڈ کی ماشاء اللہ داد کا اتنا طوفان ہے کہ شاید اب میں شیخ عمر پتہ نہیں پہنچ سکوں گا نہیں لیکن میں اپنے وقت کے اندر اگر مجھے اجازت دیں تو میں جناب میں نے نہیں کہا تھا کہ یوسف مجلس جی پاک بی بی آپ کو زندگی سعادات کا صدقہ ہے اگر مجھے اجازت دیں میرے بھیا جان نے ربائی پڑھی ہے تو میں ایک جملہ کہہ دوں اس بار کمال عصمت آل محمد یہی ہے کہ وہ اس جیسے ہو کر پھر خدا نہیں کہلاتے تم نطفہ ہو کر ان جیسے کہلاتے ہو آئے ہائے ہائے جملہ میں نے کہہ دیا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے حیدری ایک جملہ اور سن لیں اب آپ نے چھیڑا ہے تو ایک جملہ اور سن لیں باجی نماز ہم پہ فرض ہے نماز ہم پہ فرض ہے ہر بندے نے پڑھنی ہے ہر ایک مسلمان کو پتا ہے کہ نماز فرض ہے لیکن جب مسٹر مولوی صاحب مجھے ایک بات کہتے ہیں نا جی اس لیے پڑھو کہ آل محمد نے پڑھی ہے تو میں ان محترم کو ایک برادرانہ مشورہ دیا کرتا ہوں بھائی جان آپ نے کبھی قبلہ و کعبہ میرے محترم عالم دین یہ غور نہیں کیا کہ آپ کے نماز پڑھنے میں اور آل محمد کے نماز پڑھنے میں کیا فرق کیا ہے پڑھتے تم بھی وہی ہو پڑھتے وہ بھی وہی ہیں سجدہ تم بھی کرتے ہو سجدہ وہ بھی کرتے ہیں رکوع میں وہ بھی جاتے تھے رکوع میں تم بھی جاتے ہو سورہ حمد وہ بھی پڑھتے تھے سورہ حمد تم بھی پڑھتے ہو کنجوسی نہ کرنا آپ نے اب تک نہیں کی انشاءاللہ بھی نہیں کرو گے مجھے کہنے کی ضرورت نہیں زور لگانے کی ضرورت نہیں آپ پر دھوس دھاندلی کرنے کی ضرورت نہیں باصبر شاہ جی یہ میرا پیغام لے جائے جناب سیدہ باذوالفقار شاہ جی کے درجات میں بلندی فرمائے پیر اکبر شاہ صاحب جتنے سیدزادے ہیں آقا صاحب مولا آپ کو سامنے رکھے ارے میرے بھائی یہ نہ کہے کہ اس لیے نماز پڑھو کہ یہ پڑھتے تھے خدا کی قسم نماز واجب ہے فرض ہے امام پہ فرض ہے نبی پہ فرض ہے صحابی پہ فرض ہے مومن پہ فرض ہے لیکن تیری نماز میں اور ان کی نماز میں بڑا فرق ہے مولوی صاحب آپ اس لیے پڑھتے ہیں کہ آپ گناہ گار نہ ہو جائے وہ اس لیے پڑھتے تھے کہ لوگ میں اللہ نہ کہہ جائے پتہ نہیں کو سمجھ رہا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر جی بسم اللہ اچھا جی مولا سلام علیکم سبحان اللہ سبحان اللہ کیا روحانیت ہے مجلس میں خود بسم اللہ حیدری مولا آپ کو سامنے جناب سید السلام کیا روحانیت ہے مجلس کی خدا کی آل محمد اسی نماز پڑھتے ہیں کہ انہیں کوئی اللہ نہ کہہ دے بھائی دیکھیے مولا کائنات سجدے کر رہے تھے تو نسحری کہہ رہا تھا تو اللہ ہے اگر یہ نہ کرتے تو پتہ نہیں کیا کہہ دیتا میرے استاد محترم علامہ سید عرفان اندرادی شہید کے ایک تاریخی جملہ ہے وہ فرمایا کرتے تھے کہ شب ہجرت بستر مصطفیٰ پر سویا ہوئے علی کو جس نے تھوڑا غلط سمجھا اس نے مصطفیٰ سمجھا آپ نے غور نہیں کیا جملے پر میرا بیٹا بولو تو صحیح نا جس نے تھوڑا غلط سمجھا اس نے مصطفیٰ سمجھا اور جس نے بہت غلط سمجھا اس نے خدا سمجھا وہ کہتے تھے علی غلط سمجھ میں آئے تو خدا نظر آتا ہے اللہ جانے صحیح سمجھ میں آئے تو کیا نظر اللہ اکبر سلوات پڑھی آل محمد پر بس چونکہ شہادت ہے جی بسم اللہ
آج سارے شعرا ہے سبحان اللہ. اللہ تعالی ہمیں آل محمد کی معرفت اور حقیقت نورانیہ کی معرفت عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی کوشش دے. میرا پروردگار ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم کن کو کیا سمجھ رہے ہیں اور کن کے کہنے پر کیا مان رہے ہیں. ہائے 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 اللہ جناب سے جی بسم اللہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. میری مجبوری صرف اور صرف امام حسین کی مجلس ہوتی ہے. اچھا آپ کی محبت دیکھ ایک جملہ کہہ رہا ہوں, ایک جملہ عرض کر رہا ہوں اگر مجھے اجازت ہے میں فیصلہ کروں. ہے خطابت کا جملہ, پہلے کہہ رہا ہوں خطابت کا جملہ, مگر اس کی سند بہت خوبصورت ہے. جی بسم اللہ انشاءاللہ دیکھنا میری طرف مرے مت. بتول کسے کہتے ہیں؟ سیدہ کائنات کس ہستی کو کہتے ہیں جس کا اللہ لا الہ الا اللہ ہو؟ دیکھیں اللہ پہ لوگ کم بولے. جس کا اللہ لا الہ الا اللہ ہو, جس کا بابا محمد الرسول اللہ ہو, اور جس کا شوہر علی الولی اللہ ہو. ہائے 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 بتول کسے کہتے ہیں؟ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. ہر نسبت نسبت بتول ہے. امکان کی جاگیر میں ہے ایک پہلی فاطمہ سبحان اللہ. امکان کی جاگیر میں ہے ایک پہلی فاطمہ, گھر میں علی کے رہتی ہے بن کے ید اللہ کی ہتھیلی فاطمہ, اور صدق کے میدان میں جانے لگے ہیں پنج تن, چار مردوں کے برابر ہے اکیلی فاطمہ. اچھا پھر آج ایک دعا کرو نا, ربائیاں پڑھنے والا ایسا ہو اور فوراً کرنٹ جملہ دینے والا مجھ سے خادم ہو. میں جملہ اس سے بڑا کہہ دیتا ہوں, پاک بی بی آپ کو سلامت رکھے, بات مردوں کی نہیں ہے, بات خواتین کی نہیں ہے. سیدہ کوئی مکہ کی عام عورت نہیں, وہ جو چار ہیں وہ عام مدینہ کے مرد نہیں, یہ مستور ہے وہ معصومین ہے, لیکن مجھے قسم ہے عزت الہیہ کی فاطمہ وہ بی بی ہے. اگر یہ نہ ہو تو ختم نبوت کی نسل نہیں ہوتی, علی کل ایمان نہیں ہوتا, اور بیٹے امام العالمین نہیں ہوتا. اللہ اکبر اللہ اکبر. میری بی بی آپ کو سلام. حیدری پوچھا کسی نے مجھ سے مقام بتول ہے کیا؟ ایک رند کا شعر ہے. پوچھا کسی نے مجھ سے کہ مقام بتول ہے کیا؟ اس نے کہا میں بندہ ہوں, میں کوئی خدا نہیں. پہلے سمجھ لو پھر بولو. اس نے کہا میں بندہ ہوں, میں کوئی خدا نہیں. توجہ فرمانے, ایک جملہ سنے مجھے اجازت دے. مریم بھی بتول. باجی رات یہ جملہ مجھے میرے ذاکر بھائی کہنے, میں اوتھے اے شیر پڑھیا سی نا, پوری دنیا کھلو گے تمبو تو ڈگ پے, بارش ہو گئی نوٹاں دی. میں کبھی فضولیات نہیں کہتا. ہمارے لیے سب سے بڑی دولت ہے آپ کا بولنا, کسی ایک نوجوان کا سمجھ کے جانا, اور میری مخدومہ کو کوئی ٹوٹا پھوٹا ایک لفظ ان کے کسی کنیز کو پسند آ جانا, یہ ہماری وارث نجات ہے. جملہ کہنے لگا جناب سید آپ کو سلام رکھے. اچھا مریم کہاں, آخری فضائل کا جملہ چونکہ مصائب تفصیل سے پڑھنا ہے, میں یہ ٹالتا نہیں ہوں مصائب میں. آپ کو بتایا مریم کہاں رہتی ہیں؟ بیت المقدس میں. ٹھیک ہے, کھانے کہاں سے آتے ہیں؟ آسمان سے. چونکہ میری بیٹیاں بیٹھی ہیں, سیدزادی میری بیٹی نہیں آکازادی, میں بڑے طریقے سے ایک جملہ کہہ رہا ہوں. بشری تقاضوں سے پاک تھی مریم جب تک خدا کے گھر میں تھی. باجی کون مجھے اس قیمت کے بھیجے؟ بشری تقاضوں سے پاک تھی مریم تبھی خدا کے گھر میں رہتی تھی, کھانے آتے تھے آسمان سے. بالکل مختصر, جبریل پہنچے انسانی روپ میں. اچھا جبریل انسانی شکل میں آ جائے تو کبھی کوئی مولوی نہیں کہتا جبریل مجھ جیسا ہے. ساری باتیں تو میں نے نہیں کرنی,
وہ آئے تو بی بی مریم نے فرمایا کہ اے رجل، اے مرد، مرد نامحرم، آپ میری حجرے تک کیسے پہنچ گئے؟ آپ کو کس نے اجازت دی؟ انہوں نے مسکرا کر کہا بی بی میں وہ ہوں جسے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں، میں انسانی شکل میں ہوں، لیکن اللہ آپ کی طہارت کو جانتا ہے اور میں بھی جانتا ہوں، میں جبریل امین ہوں، فرشتہ ہوں، آپ کو شہزادے کی بشارت دینے آیا ہوں۔ یہ لمبی بات نہیں، بس ایک بات کہنی ہے۔ اچھا تو یہ طے ہو گیا نا کہ ہونے والے روح اللہ کی ماں، ہونے والے روح اللہ کی ماں، ہونے والے روح اللہ کی ماں ہے بتول، ہے مریم، ہونے والے روح اللہ کی ماں جبریل کو انسانی شکل میں نہیں پہچان سکی۔ اب یہی جبریل تاریخ کا سفر کرتے کرتے در بتول پر فقیر بن کر آتا ہے، بتول کو نہیں دیکھا، فضا دیکھتی ہے۔ آئے ہائے ہائے، ہاں ہاں ہاں، تو جو جملہ مکمل ہونے دے، بتول نہیں فضا ہے۔ آخری جملہ، لیکن بابا جی پیر اکمل شاہ صاحب، میں اپنی 23 سالہ خطابت کی زندگی کی سادات عزام سے پینشن مانگ رہا ہوں دعا کی صورت میں، آج یاد آ جاؤں، کل آ جاؤں، پرسوں آ جاؤں، جب آ جاؤں، نماز میں، سجدے کے دوران، بعد میں دعا کرتے ہوئے اس نا چیز کے لیے ایک دعا کر دیجیے گا، کیونکہ جملہ اتنا بڑا ہے۔ اچھا جب بی بی نے روٹیاں دی نا، مجھے نہیں پتا 3 دن 4 دن 5 دن باعث اس کی نہیں ہے، جب روٹیاں دی نا تو بی بی فضا فرماتی ہے اے فقیر آئے، آپ نے جملے کی تمکنہ پہ غور کہا، اے فقیر اگر کچھ اور چاہیے تو مانگ لے، اے فقیر اگر کچھ اور چاہیے تو مانگ لے۔ اللہ اکبر، جبریل مسکرا کر کہتے ہیں بی بی کاش آپ کو پتا ہوتا کہ میں کون ہوں تو آپ مجھے کوئی عام فقیر نہ سمجھتے، مجھے نہیں پتا کون بولے گا۔ بی بی نے آہستہ سے کہا جبریل تو نے سب کو مریم سمجھا ہے، ابھی وہ میں نے جملہ نہیں کہا، یہ آپ کا سنا ہے بسم اللہ، نا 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 نا، جملہ تو میں آپ کہنا ہوں، شعیب بھائی بھی وہ نے جملہ نہیں کہا، تو نے سب کو مریم سمجھا ہے، مجھے پہچان، میں کنیز بتول ہوں، میں جانتے ہوں تو جبریل ہے، میں جانتے ہوں تجھے روٹیاں کھانے کی حاجت نہیں، فرشتوں کو روٹیاں کھانے کی حاجت نہیں، اگر اتنا تحفہ ہے نا تو ایک نیا تحفہ لے جاؤ، لے جاؤ نیا تحفہ، اور پھر دعا کر دینا، کیا ضرورت ہے، اللہ تو خالق ہے، فرشتے روٹیاں کھاتے نہیں، جنات کی یہ خوراک نہیں، ملائکہ کی یہ خوراک نہیں، پھر کیا فضول روٹیاں تھیں معاذ اللہ، در بتول کے 3 دنوں میں 7 7 روٹیاں 21 روٹیاں یہ فضول تھی۔ بی بی نے مسکرا کے کہا میں بتاتی ہوں جبریل، چونکہ اللہ نے وعدہ کیا ہے شہید زندہ ہوتا ہے، اللہ سے رزق پاتا ہے، پہلے شہید سے لے کر کائنات کے آخری شہید تک در بتول کی 7 روٹیوں پر پلتے رہیں گے۔ بس دوستو آخری جملہ، اور سلام ممنون کر رہا ہوں، مگر جملہ اتنا بڑا ہے کہ آج میرے بزرگوں کو بھی بولنا پڑے گا، نوجوان تو بول رہے ہیں، آج میرے پیارے بھائیوں کو بولنا پڑے گا، عزت دار بزرگوں کو بولنا پڑے گا۔ اے میرے مسلمان بھائیوں، ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، کبھی مریم کا زارا سے تقابل نہ کرنا، یاد رکھو جس کے لیے آسمان سے کھانے زمین پر آئے اسے مریم کہتے ہیں، اور جس کے کھانے آسمان پر جائے اسے زارا کہتے ہیں۔ اللہ اللہ، اتنا مارا ہے مسلمانوں نے بتول کو کہ 90 دن دائیں ہاتھ سے تسبیح نہیں پڑھ۔ میری بیوی آپ کو سلامت ہے، میری آقا زادی آپ کو سلامت، پردے میں بیٹھی ہوئی میری مقدس بیٹیوں، آؤ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، لائیو نیٹ پہ پوری دنیا ہمیں سن رہی ہے، میرے پیارے مسلمان بھائیوں آپ کہتے ہیں شیعہ روتے کیوں ہیں، آؤ میں بتاؤں ہم روتے کیوں ہیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جھوٹ بولتا ہے تم سے مولوی کہ معمولی بخار کی وجہ سے چند دن بخار میں رہ کر فاطمہ دنیا سے چلی گئی، تمہارے پاک محمد کی بیٹی بیماری سے نہیں گئی، قتل کیا ہے انہوں نے، اللہ تمہاری بیٹیوں کا پردہ سر۔ کائنات میں اس بی بی سے بڑا مصائب کسی کا نہیں، تھوڑی بڑی آواز کھولیے، کائنات کی 3 شریف بیٹیاں تھیں،
مسلمان ان کا قصور بتا دو کیا تھا. آپ کہتے ہیں نا روتے ہیں میں چھوڑ دوں گا رونا, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, یہ بدعا ہے میرے لیے کہنا کہ میں چھوڑ دوں گا رونا. ہم نہیں رونا چھوڑ سکتے, مر جاؤں گا. کائنات کی تین شریف بیٹیاں ہیں, ان کا قصور کیا تھا بتاؤ؟ محمد رسول اللہ کی پاکیزہ بیٹی زہرا جسے تھکن ہے وہ بے شک ہائے نہ کرے, علی کی مقدس بیٹی جناب زینب, اگلا جملہ قیامت ہے, اور حسین کی بے کفن بیٹی جناب سخینہ. مسلمانوں ان کا قصور کیا تھا؟ محمد کی بیٹی کا ہاتھ یہاں کیوں تھا؟ جو اب تک نہیں سمجھ سکا, علی کی بیٹی کا ہاتھ کوثر بھائی یہاں سے کیوں تھا اور حسین کی بیٹی کے ہاتھ کانوں پہ کیوں تھے؟ جزاک اللہ جزاک اللہ. طویل میں زحمت نہیں دوں گا. کوئی کہتے چار گھنٹے کھڑی رہی. آج ہم کہتے ہیں نا بی بی زینب کو منع کیا گیا رونے سے, جناب سکینہ کو منع کیا گیا رونے سے. تمہیں تاریخ ہی نہیں پتا, سب سے پہلے بتول کو منع کیا گیا. کالی پتول کو کہے یا مدینہ چھوڑ یا رونا چھوڑ, پتہ نہیں کسی نے غور کیا ہے کہ نہیں. میں کبھی ایسی روایت نہیں پڑھتا جس سے دل دکھے, یا مدینہ چھوڑ یا رونا چھوڑ. یہودی نے اپنا مکان دیا, باغ دیا, محمد کی پاک بیٹی میں اس قابل نہیں ہوں, لیکن اگر تو قبول فرما یہاں بیٹھ کے بابا کو رو لیا کر. او مسلمان حیا کر. آج کہتے ہیں شیعہ روتے کیوں ہیں؟ کائنات کا پہلا قبرستان ہے جنت البقیع, جہاں پولیس اس لیے کھڑی رہتی ہے کہ کوئی بتول کو پرسہ نہ دے. اللہ تمہاری بیٹیوں کا پتا سبق. جنازہ میری بی بی کہاں ہے؟ مردوں میں نہیں, سیدزادیوں میں آئے گا. اور آقا زادیوں کوشش کرنا کاندہ کوئی امتی نہ دے, سیدزادیاں خود کاندہ دے. اور آہستہ کاندہ دینا, پہلو دکھا ہوا ہے. اور میری بیٹیوں بادب ہو کے کاندہ دینا, دھکا نہیں دینا, اس لیے کہ ماں کا جنازہ ہے اس وقت تک نہیں آتا جب تک بیٹیاں نہ آ جائے. جزاک اللہ جزاک اللہ. کیا آ میرا بیٹا, آ میرا بیٹا, مالو تجھے سلامت رکھے. کوئی کہتا ہے چار گھنٹے کھڑی رہی, میں تین یا چار منٹ. کوئی کہتا ہے پانچ گھنٹے کھڑی رہی, کوئی کہتا ہے دس گھنٹے کھڑی رہی. بابا پیر اکمل شاہ صاحب, بس امر شاہ جی, جتنے سید بیٹھے بابا شاہ شاہ جی, اجازت دیتے ہو مجھے؟ میں اپنی علمی ذمہ داری سے, مطالعہ کی ذمہ داری سے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں. بابا جی مجھے آپ کی جدہ کی قسم ہے, مجھے نہیں پتا دو گھنٹے کھڑی رہی یا تین کھڑی رہی, لیکن مجھے اتنا ضرور پتا ہے نماز فجر پڑھ کے آئی تو کھڑی ہوئی. جو بندہ تھا گیا وہ نہ ہائے کرے. نماز فجر پڑھ کے آئی تو کھڑی ہوئی, نماز مغرب کی آزانے آ گئی حسین کی غریبہ. اللہ اکبر. مولا تمہیں کوئی غم نہ دے. میری بی بی نے ایک جملہ کہا ہے, میں مر جاتا یہ کبھی نہ پڑھتا, لیکن عزادار نے مصحف کربلا ہر مسائل پر گزر جایا کرو, کبھی بی بی کے مسائل پہ پردہ نہ ڈالا کرو. دنیا کو بچاؤ, کائنات کی کتنی بڑی محرومہ ہے, کائنات کی کتنی بڑی مظلومہ ہے. رب محمد کی قسم جہاں تک میری آواز جا رہی ہے مسلمانوں, میری بی بی نے کہا سلیمان چچا ان سے پوچھو میں بیٹھ جاؤں. نہیں ہو گئی بیٹی مصطفیٰ کی ہے اور پوچھ نوکروں سے نہیں ہے میں بیٹھ جاؤں. بابا جی نہیں چھپا سکتا, اپنی دادی کا واسطہ اجازت دے. نمازی سید آگے سے کمینہ کہتا ہے اسے کہو کھڑی رہے, یہ دربار اب اس کے باپ کا نہیں رہا. ختم ہو گئی بات. بی بی نے بچوں کی قسم کھائی, انہوں نے نہیں مانی. میں نے اتنا بڑا جملہ کہا اور آپ نے غور نہیں کیا. بی بی نے بچوں کی قسم کھائی, انہوں نے نہیں مانی. بی بی نے بابا کی حدیثیں پڑھی, انہوں نے نہیں مانا. بی بی نے 70 قرآن کی آیتیں پڑھی, کون وارث ہوا اپنے نبی کا, انہوں نے نہیں مانا. جب نہیں مانا نا, میرے استاد محترم علامہ سید عرفان دراوی فرماتے ہیں کہ اس طرح سے حسین نے ہاتھ پکڑا اور ایک جملہ کہا, اما جب سوال کرنا آتا ہی نہیں. پنجاب والوں آپ سے بہتر جملے کو کوئی نہیں سمجھتا. چولیاں اٹھاؤ, دعا کرو اللہ تعالیٰ کسی شریف کی بیٹی کو کسی کمینے کے سامنے سوالی بن کر کھڑا نہ کرے.
اماں چل، بی بی فرماتی ہے بیٹا یہ خاموشی نہیں، خاموشی نہیں، میں نے شہادت نہیں شروع کی، بیٹا میرے پاس اب ایسا ثبوت ہے جسے دنیا کی کوئی طاقت چھٹلا نہیں سکتی، مجھے آپ معاف فرمائیں گے، معاف فرمائیں گے مجھے۔ سب سے پہلے باجی یہ میں نے سنت کی، پھر پاکستان کے ہر خطیب نے پڑھا، 2004 میں عزا خان ابو طالب تیسری مجلس میں واسف شاہ، قیامت ہو گئی خدا کی قسم، اس کے بعد مجھے کسی نے مصائب نہیں پڑھنے دیا۔ میری بی بی نے ابا کے دامن سے بابا کی سند نکالی، یہ تو سارے کہتے ہیں نا سند نکالی، اس پہ لکھا ہو کیا ہوا تھا، اس پہ لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اگر میری بیٹی مانگے اسے عطا کر دینا۔ بی بی نے سپاہی سلمان کو دی، سلمان نے سپاہی کو، سپاہی سے کسی وزیر کے پاس گئی، سیدوں مجھے نہیں پتا کس کے ہاتھ کھلے ہیں کس کے بندے ہیں، حسن دیکھتا رہا، حسین دیکھتا رہا، زارا دیکھتی رہی، کمینہ دیکھ کے کہتا ہے تیرے بابا کو زیان تھا، ہم یہ سند نہیں مان دیے۔ فاطمہ اور تو مسئلے سے بھول گئی ہے، زارا کی آواز آئی صفات علیہ، بابا تیری بیٹی غریب ہو گئی۔ جزاک اللہ جزاک اللہ، کیا مسائی بولا، بابا تیری بیٹی غریب ہو گئی، بابا یہ کہتے میں مسئلے سے بھول گئی۔ بیٹا ذرا دو جوان اٹھے، ذرا سائڈ پہ کرو ممبر، ممبر ہٹاؤ بیٹا، جلدی جلدی کوئی دو جوان اٹھے، پاک بی بی آپ کو سلامت، ادھر بیٹھا لے ہو، ممبر ادھر لے جاؤ۔ میں ہمیشہ مصائب آپ میں آخر پڑھتا ہوں، اگر میں فنکار بن کے پڑھوں بی بی زہرا مجھ پہ لعنت کرے، کوئی برداشت کر جائے تو اس کی اپنی مرضی ہے۔ بابا جی رواج ہے ظفر وال سے لے کر کائنات کے ہر انسان تک، مردوں کے پاس فاتحہ کے لیے مرد آتے ہیں، بڑا باز کھول، مردوں کے پاس فاتحہ کے لیے پیر زبر شاہ جی مرد آتے ہیں، عورتوں کے پاس فاتحہ کے لیے عورتیں آتی ہیں۔ رات کا پچھلا پہر 400 مسلمان فاطمہ کو پرسا دینے آئے، ان کے ہاتھوں میں، کسی کے ہاتھ میں تلوار، کسی کے ہاتھ میں رسیاں، کسی کے ہاتھ میں پتھر، مدینہ کی گلیوں میں آواز آ رہی تھی آگ لگا دو، علی کو قیدی بنا لو۔ اللہ اکبر، بابا جی روئے نا، ہم تو کیا کریں، زہرا کے دروازے پر اللہ اکبر کے نعرے لگا کر اجاڑنے آئے۔ میں نے بھی کچھ بھی نہیں پڑھا، مجھے اجازت دیجیے، آج مجھے میرے بچے بھی اجازت دیں، آج مجھے میرے بزرگ بھی اجازت دیں۔ او میری قوم کی بیٹیوں، خانپور سیدہ میں کوئی سنی کی بیٹی سن رہی ہے وہ بھی کرامت باز کی بیٹی، کسی وہابی بھائی کی بیٹی سن رہی ہے وہ بھی کرامت باز کی بیٹی۔ او میری بیٹیوں، میں تمہیں بتاؤں کتنا ظلم کیا ہے لوگوں نے محمد کے گھرانے پر، جس کا کوئی بھائی نہیں تھا اسے گھر کے اندر مارا، جس کے 18 بھائی تھے اسے درباروں میں، بازاروں میں، کوفے میں، شاہ حوصلہ، بسم اللہ ہاں میرے بیٹے یہ منظر بنایا تاکہ دنیا کو پتا چلے علی والے کیسے ہوتے۔ بابا جی میں نہیں پڑھ سکوں گا شہادت، نہیں پڑھ سکوں گا سمر شاہ، آج مجھے میرا بھائی بڑا یاد آ رہا ہے علامہ ناصر عباس، اللہ وکیل زہرا کے درجات میں بلندی فرما۔ بابا جی پیچھے دیوار آگے دروازہ، درمیان میں زہرا، بی بی نے کہا اونچا نہ بولو، یہاں محمد قرآن پڑھتا تھا، کمینے نے کہا آگ لگا دو، اب میں اداکاری کروں، جناب زینب کی لالت بھائی جانتا ہے ٹھوکر میں میری بیٹیاں بے ہوش ہو گئی۔ جملے بعد ایک کتا کہتا دروازہ توڑ دو، کہتے کیسے توڑے، درے میں بطول کا ہاتھ ہے، خدا لالت کرے اس قد ملور پر اس نے لوہے کے تازی آنا ماتب کر جو رو لے آیا ہے زارا کے ہاتھ میں مارا، محمد کی بیٹی کی آواز آئی یا علی اور میرا ہاتھ ٹوٹ گیا۔ حوصلہ حوصلہ، پیچھے دیوار آگے دروازہ، چالیس قاتلوں نے دروازے کو دھکا دینا شروع کیا،
سمر شاہ چھپا دو یا پڑھو، ایک کمینے نے آگ لگائی، ایک بے غیرت نے ٹھوکر ماری، جلتا ہوا دروازہ بطول کے پہلو پہ گرا، آواز آئی فضا، میرا محسن شہید ہو گیا، جو چھوٹے دل والا ہے اٹھ کے چلا جا، جو محمد کی بیٹی کا نوکر ہے وہ منہ کا باتوں کرے، دروازہ بھاری تھا بطول ہلکا، بطول نیچے اوپر دروازہ، سپاہی اندر داخل ہوئے، ایک کمینے نے علی کے گلے میں رسی ڈالی جب تک نہیں رو سکا، زینب کی آواز آئی نالا اٹھ بیٹھ بیٹا، ایک سمر شاہ، ایک سمر شاہ مجھے اعلان کر رہے تھے، مجھے جنازے کا اعلان کر رہے تھے، سمر شاہ اللہ تیری بہن کا پردہ سلامت رکھے، بابا جی پیر اکبر شاہ، پیر کوثر شاہ جی، بابا اشاق شاہ، یہ کائنات کا پہلا جنازہ ہے کہ جس کے لیے علی مدینے کی گلیوں میں آ کے کہتا تھا، حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، میں نے زہرا کا جنازہ اٹھانا ہے، کوئی ہے جو کاندھا دے؟ حوصلہ حوصلہ حوصلہ، آخری جملہ، عزاداروں انہیں غسل کی ضرورت نہیں، بس جنازہ کا اعلان کرنے لگا ہوں، جو تھک گئے وہ بے شک لڑ، انہیں غسل کی ضرورت نہیں، یہ طاہرہ ہے، یہ مطاہرہ ہے، امت کے انعقاد کے لیے، شریعت کے انعقاد کے لیے، فضا نے پانی دینا شروع کیا، جتنے سید بیٹھے ذرا ہاتھ کھڑے کرو، کیونکہ اس سے بڑے قیامت کا جملہ کوئی، ماشاءاللہ بہت سید بیٹھے ہیں، سیدزادو اجازت ہے، اپنی دادی کا واسطہ آج پہلی مرتبہ پڑھنے لگا ہوں، فضا نے پانی دیا اور ایک جملہ کہا، یعنی شریعت کا کیا حکم ہے؟ کہا فضا ہر جگہ پانی پہنچے، کہتی ہے مولا میں کیا کروں، زہرا کا دایاں ہاتھ اٹھتا نہیں ہے، علی نے باہر سے کہا زہرا ہاتھ اٹھا لے، جو بندہ نہیں رو سکا زہرا ہاتھ اٹھا لے، جو رونے کے لیے آئے ہو، زہرا نے ہاتھ اٹھایا، خون کا سہارا فضا کے چہرے پہ آیا، فضا بھاگی رو کے کہا یعنی اجڑ گیا، تو جسے زہرا نے چھپایا ہے، چھوٹے دل والا اٹھ کے چلا جائے، کہا کیا چھپایا، کہا مولا جب میں نے ہاتھ اٹھایا زہرا کی ساتھ بس لیا، اپنی جگہ پہ نہیں ہے، جب مسلمان دروازے پہ ٹھوکرے مارتے رہے، اجازت ہے جی کلو جنازے کا اعلان، حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، محمد رسول اللہ کی شریف بیٹی کو تازیہ نے مار مار کر مسلمانوں نے قتل کر دیا، آج اس کا جنازہ خان پور سجدہ میں آ رہا ہے، کوئی ہے جو حسین کو پرسا دے؟ کوئی ہے جو زینب کو پرسا دے؟ عائشہ عائشہ اجڑ گئی، بیٹا سے پانی پلا دو، یہ تو بے ہوش ہو گیا، حوصلہ دے حسین کا، جس کے سامنے عرب کے خنڈے، کوئی زارا کا تماچا مار دو، کوئی تازیارا، مات میں حسین، مات میں